أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ایسی پڑھو کہ روضہ حضرت باب الحوائج یاد آ جائے. بالکل تھوڑے ٹائم سے زیادہ پڑھنا ہے, شام قریب ہے اور سردیاں دے دین ہیں. میرے بعد جناب سید اقبال حسین شاہ صاحب تشریف فرمائیں, بس 35-40 منٹ دی حاضری تے باقی حاضری ہیں انشاءاللہ بشرط زندگی 2022 اشرم الحرام اس بارگاہ انشاءاللہ یکم تو دعا محرم بھائی ملک احمد عباس صاحب دے حکم دی تعمیل اور بھائی شہباز دے حکم دی تعمیل انشاءاللہ تہاڈیاں زیارتاں دا شرف حاصل ہو سی. میں ایک نعت پڑھنا چاہ رہا ہوں, میں عظمت مصطفیٰ پڑھنا چاہ رہا ہوں, میں شان مصطفیٰ پڑھنا چاہ رہا ہوں. چلو پہلا جملہ پڑھ کے چیک کر لینے ہیں کون کون شان مصطفیٰ سن موڈ چ بیٹھا ہے. کون ہے محمد مصطفیٰ, کیا ہے شان مصطفیٰ کہ جس کو خدا نے خود خلق کیا پھر خود ہی اس کا عاشق ہو گیا. اللہ شکریہ میں مقصود بھائی آپ کے امام حسین آپ کو سلامت ہے کہ ایسے والا سے تو سلام کیا تھا جس کو خدا نے خود خلق کیا اور پھر خود ہی اس کا عاشق ہو گیا. تو آڈی نظر جناب, سوا لاکھ نبیوں کو جو ایک سجدہ محفوظ بنا جائے, سوا لاکھ نبیوں نو جڑا ایک سجدہ محفوظ بنا جائے, وہ سجدہ کہندا ہی امام حسین علیہ السلام دا کتھے ہویا؟ کربلا مولا. کس نے کیتا؟ امام حسین علیہ السلام کیتا. ہن تسی سر نہیں لانا ایتھے, سبحان اللہ کہنی. وہ سجدہ سکھانے والے کو محمد کہتے ہیں. شکریہ بھائی. وہ سجدہ سکھانے والے کو محمد کہتے ہیں. بڑی ربیع الاول نعت لکھی گئی, پورے میلاد پڑے بلکہ پورا مہینہ پڑیا تے اتنی منو خوبصورت لگی آئی میرا دل ہے پنڈی بھیب دے مومنین نو میں سنا دے ہاں, اجازت ہے پڑھ دئیے. نبی مصطفیٰ خدا نبی مصطفیٰ سردار صاحب خدا نے کوئی نبی اور پھر کیوں
اکثر کیوں نہیں بنایا؟ نبی اور یہ سایہ نہیں ہے کسی نو سی پیک دا فائدہ ہوئے یا نہ ہوئے سید نو بڑا ہویا ہے جی محمد پہ سایہ کسی نے کیا کسی اور نبی پہ یہ سایہ نہیں ہے شہباز بھائی حاجی صاحب خاور بھائی ہو سکتا ہے میں شعر نہ پڑھتا لیکن اب یہ شعر پڑھ کے چیک کروں گا کہ اس کے کتنے اشعار پڑھنے سر اٹھاؤ پہاڑ پنڈی گھیر تلگان چکوال فتح جان عظیم دادار بیٹھ عظمت رسول اللہ پڑھ سر اٹھاؤ حلالی مصطفیٰ ہاتھ بلند ہونے چاہیے دن شان مصطفیٰ سے اللہ نہ شکریہ کسے فاطمہ سی ہے بیٹی ملی علی سا وسی کوئی آیا نہیں خدا دی قسمے میں شان مصطفیٰ پڑھیں شیعہ سنی اجتماع ہے وہ بندہ بڑا ہی امیر ہوئے گا جڑا انج کرے گا ہاں ہاں وہ اپنے اپنوں بڑا چودھری سمجھے گا جڑا انج کرے گا کیونکہ میں شان مصطفیٰ پڑھیا اپنے تے مان نہیں ذکر تے مان ہے کیونکہ میں کس ہستی دا کلام پڑھیا سر اٹھاؤ جڑے 14 دے مرکز ہیں میں شان مصطفیٰ پڑھے سر اٹھاؤ حلالی حاجی صاحب عظمت مصطفیٰ شان مصطفیٰ نعرہ اوڈا وڈا شیر
پڑھنا شیر کوئی ہو رہی لیکن تو نعرے ایڈے سونے تے ستھرے لوائے کہ شیر انہاں اے پڑھنا واجب ہو گیا لائے والا ذرا کھلو کے کیمرہ گھما بندہ دیکھ جو شیعہ سنی جو ایسے ایسے کر رہے ہیں عظمت مصطفیٰ شان مصطفیٰ سر اٹھاؤ حلال لکھواری سرکار لکھواری سرکار لکھواری لکھواری بابا لکھواری محمد کو سجدے میں چہرہ کیا جب پوچھتے نبی کے حسین آقا خدا نے کہا کہ یہ سجدہ سایا نہیں ہے ایک شان مصطفیٰ تے باواز بلند صلوات پڑھو اچھا ایک کلام میں اپنے دور تے محمد دا پڑھے ایسے ہی نا پہلے محمد دا پڑھے پہلے محمد دی نعت پڑھی نا ایک شیر میرا دل ہے کیونکہ ٹائم بہت کم ہے تو شام تو پہلے پہلے کیونکہ اسی آپ ہی بانی ہے مجلس مکوانا ہے تو ایک میرا دل ہے آخری محمد دا ایک شیر پڑھا اس دور دے آخری محمد دا ایک شیر کیونکہ منو بزاد خود بہت اچھا لگ رہا ہے پڑھیے جی اے چنگارے آسمان زمین ہے جاتے تیرا جلوہ ہر شے وچ تو ہی ظاہر دس کیوں میرے دس کیوں میرے تو پردا دس کیوں میرے تو مینوں مولا دی قسم ہے ہر وہ بندہ سبحان اللہ تے واہ واہ کہے گا جڑا ہر نماز دے بعد سرکار قائم دے ظہور دی دعا کردا دس کیوں میرے تو پردا ہی جے آجا میں تو سامنے تے تیرا کعبے تخت سجاؤں گا پچھلے سیدھا لائے پچھلے سیدھا لائے پچھلے سیدھا لائے کیا شیعہ دینا ہاتھ
دس کیوں میرے تو پردہ ہے شہباز بھائی میں اپنی اپنی من پسند کا قصیدہ پڑھ دس کیوں میرے تو پردہ ہے جے آ جاویں توں سامنے تے تیرا کعبے تخت سجاواں گا ایک جھلک وکھا دے جے مینوں میں شوق دے وچ مر جاواں گا ایک جھلک وکھا دے جے شوق دے وچ مر جاواں گا جے مکھ تو پردہ ہٹا دے تیرا نور در وچ چھا جاوے دل ویکھن لئی آسماناں توں ساری زمین تے آ جا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کیا بات ویکھن لئی اوئے سورج شرما زہرا دایا جاوے اے ربا بسیوں ہے دعا آمین یا رب العالمین تیری غیبت ہن مک جاوے تینو کعبہ بھی جھک جاوے اے ربا میں مقصود بھائی کو ڈائری نہیں ویکھ رہا ایتھوں ویکھ کے پڑھ رہا کیونکہ میرا نام منتظر مہندی ہے میں پتہ نہیں کتھے پہنچ گیا ایک شیر پڑھا گا یہ شیر کافی ہیں لیکن شیر ایک پڑھا گا کیونکہ پچھلے انجن نکال رہے اگر وہ ٹھیک ہوگے تو پھر اگلا بھی پڑھ سکتا عظمت امام زمانہ تم ایسا قرآن ہے مولا میرے تیرا اللہ بن تیرے حسن کی گل میں کیا دساں یوسف صدقے والی جاوے میں رب تو روز دعا مانگدا میرا باہر وچ جلدی آوے جامع مسجد میر شالی وچ آ نماز پڑھا دے نہ گھن نماز وچ ڈا دے دا نہ گھن نماز وچ ڈا دے دا انہاں مولویاں کو سمجھا دے نہیں حاجی باطل نماز تو آدی جے نام علی دا دے وہ ہر جگہ پہ ہے وہ ہر جگہ پہ ہے بے شک زائر ظہور باقی ہے بے شک وہ ہر جگہ پہ ہے یو زائر ظہور باقی ہے واہ واہ اسی کی صدقے یہ کائنات میں نور باقی ہے اسی کی صدقے اس کائنات میں نور باقی ہے ہم نے ازل سے لیا تو جناب میں مہدی ہم نے جو ازل سے لیا تھا جو نام مہدی اس لیے ہمارے دل میں اب تک سرو سبحان اللہ سارے بولو صحیح ہے دو قصیدے میں اپنی مرضی نال پڑھیں آخری قصیدہ ایدے بعد ذکر مصائب
میں اپنے بھائی دے حکم دی تعمیل لال جناب ملک احمد عباس صاحب دے حکم دی تعمیل لال جناب سیدہ کا قصیدہ کس بی بی کا قصیدہ بولا انہوں نے کہ جسے دیکھنے کے لیے اللہ نے علی علیہ السلام کو عین اللہ عطا کی تھی جسے دیکھنے کے لیے اللہ نے علی علیہ السلام کو عین اللہ عطا کی 15 رجب انشاءاللہ بشرط زندگی پنڈی گھیب شہر بہت بڑی مجلس اعضاء ہے بانی مجلس سید عباس قاضی صاحب 10:30 بجے صبح انشاءاللہ حاضری ہوسی جسے دیکھنے کے لیے اللہ نے علی علیہ السلام کو عین اللہ عطا کیا کہنے واہ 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 رسول اللہ دے کول ٹردے ٹردے جناب سیدہ آئے جناب سیدہ جدو قریب پہنچے رسول اللہ استقبالن کھڑے ہوئے سیدہ فرماتی ہیں بابا حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک آج تک کسی نبی نے اپنی بیٹی کی اتنی تعظیم نہیں کی بابا جتنی آپ نے میری کی ہے بابا کیوں رسول اللہ دے چہرے تے تبسم بکھریا میرے ال ویکھے سرکار میرے ال ویکھے رسول اللہ کیونکہ پہلی لائن تے قصیدہ اگر تسی ایکسیپٹ کیتی تے پھر قصیدے دی سمجھ آسی واہ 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 بابا کیوں حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک آج تک کسی نبی نے اپنی بیٹی کی اتنی تعظیم نہیں کی بابا جتنی آپ نے میری کی ہے رسول اللہ دے چہرے تے تبسم بکھریا رسول اللہ فرماتے بیٹی سیدہ زہرا میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے آپ کی تعظیم کیوں کی کیونکہ حجاب خدا بی بی نیاز قبول فرمائے سیدہ نیاز قبول فرمائے اللہ اکبر اچھا احمد بھائی ڈیریاں باندھن تے قصیدہ اچھے میرے لکھے ہیں رسول اللہ زمانی عصمت لال فرما رہے ہیں میری یہ ادا سنتا آپ کو سلامت ام الماسومین وجہ ورود آیت حلتا صدر نشین محفل زیر کسا سبحان اللہ اللہ اکبر کا کعبہ سبحان اللہ مخدوم آئے عالم سین کی ذات اقدس پہ بلند تر سلوات آئی صاحب شیر پڑھئے پھر پڑھئے شیر جیڑی تسی گل کیتی میں پوری قصیدے دی شکل چ پڑھن لگا خاور بھائی سر اٹھائے عصمت سیدہ رسول اللہ زمانے عصمت لال فرما رہے ہیں سینے میں قرآن ہوٹھوں سے جو روا ہے
حدیث کساپ ہے تہاڈی نظر کر لگا جے اگر آپ نہ بیٹھے ہوتے تو ہو سکتا میں شعر نہ پڑھتا لیکن ہن پڑھنا واجب نہیں واجب ہے رسول اللہ زبان عصمت اللہ اتنے بندہ نہیں عقیدہ بولے گا زبان عصمت اللہ رسول اللہ فرما رہے ہیں آدم سے شیر سن جو پھر محبوب صاحب آ جا اے شیر سن کے دیکھ کیا بات ہے سبحان اللہ جی آخری آدمی تک پوری طاقت نال جڑا لنگر مولا علی صاحب دا کھانے سارے بولے پوری طاقت نال دے رہے پہلے آدمی تو چاہ کے آخری آدمی تک پوری طاقت نال رایت بلند کر کے نعرہ کاش میرے پر ہوندے بھلے جی میں پرواز ہو کے عظمت پھر پڑھیے علی کی گواہ آپ ہیں سبحان اللہ بی بی نیاز قبول فرمائے سیدہ نیاز قبول فرمائے اللہ اکبر اچھا احمد بھائی ڈیریاں باندھ تے قصیدہ ایتھے میرے لکھے رسول اللہ زبان عصمت اللہ نے فرما رہے ہے میری آپ کو سلامت ام المعصومین وجہ ورود آیت حلتا صدر نشین محفل زیر کسا سبحان اللہ آپ کا کعبہ سبحان اللہ مخدوم آئے عالم سین کی ذات اقدس پہ بلند تر سلوات آئی صاحب شیر پڑھیے پھر پڑھیے شیر جیڑی تسی گل کیتی میں پوری قصیدے دی شکل چ پڑھن لگا خاور بھائی سر اٹھائے عصمت سیدہ رسول اللہ زمانے عصمت اللہ فرما رہے ہیں سینے میں قرآن ہے وہ ڈھڑ سے جو روا ہے خدیجہ میرے تھارے کے بھر سے
حدیث کساپ ہے تو اڈی نظر کر لگا جے اگر آپ نہ بیٹھے ہوتے تو ہو سکتا میں شیر نہ پڑھتا لیکن ہن پڑھنا واجب نہیں ہو جب ہے رسول اللہ زبان اس مطلب اتنے بندہ نہیں عقیدہ بولے گا زبان اس مطلب رسول اللہ فرما رہے ہیں آدم سے شیر سن جو پھر میں بم صاحب پھڑا آ جا اے شیر سن کے دیکھ کیا بات ہے سبحان اللہ جی آخری آدمی تک پوری طاقت نال جڑا لنگر مولا علی صاحب کا کھانا ہے اور لنگر حلال کرے سارے بولے پوری طاقت نال دے دے پہلے آدمی تو چاہ کے آخری آدمی تک پوری طاقت نال بلایات بلا دے کر کے نعرہ کاش میرے پر ہوندے ملک جی میں پرواز ہو کے عظمت پھر پڑھیے علی کی گواہ آپ ہیں یہ شان ہے آپ کی کاش میرے پر ہوندے میں پرواز ہو کے عظمت سیدہ پڑھدا جس انج کیتا خدا گواہ سیدہ جانے اور وہ جانے کیونکہ اتھے بولنا قبلہ اتھے بولنا واجب نہیں ہو جب ہے رسول اللہ زمان عصمت رن فرما رہے ہیں سہرا ہزار باری خدا دی قسم ہے احمد بھائی تسی آکھ تے رہے ہو شیر پورا پڑھو لیکن جس انج کیتا میرا دل دکھے گا کیونکہ ایتھے بولنا واجب ہے روزے رسول اللہ فرما رہے روزے جزا سلامت ہے امام حسین سلامت ہے مصائب دے حوالے نال بہت بڑا نام نہایت واجب الاحترام واجب القدر سید زادہ اقبال شاہ سر تشریف لے
بس ایک وین جس وین دا بھائی احمد نے حکم کیتا ہے وہ وین پڑھ کے کیونکہ مجلس مکمل ہو جائے مجلس دی تکمیل کان میں ایک وین کرنا چاہ رہا انہاں مینوں حکم کیتا ہے اس بی بی دا وین پڑھ دے جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں میں زیادہ نہیں ایک وین پڑھنا ہے بابا جی انشاءاللہ تو ہم رج کے مصائب سنانے گے مجلس دی تکمیل ہو جاوے زندگی باقی ملاقاتہ باقی شہباز بھائی احمد بھائی راضی رہے ترے جماعت السانی ہائے کر دیں یار امیر بڑھ کے نہ بھائی ترے جماعت السانی بی بی دا ہاتھ زخمی سردار صاحب تسی تے فضائل تے رو رہے سو تسی فضائل تے رو رہے سو ساکے بھائی یہ جتنے عزادار یہ فضائل تے رو رہے سن سیدہ کونین دے فضائل تے رو رہے سن میں کہ بی بی دا ہاتھ زخمی پچھلے ہائے نہیں کیتی تیرے کان جملہ کھن لگا میں کہ ترے جماعت السانی بی بی دا ہاتھ زخمی بی بی دا پہلو زخمی تو اجے بھی ہائے نہیں کیتی بی بی دا سر زخمی اللہ تو سیدھے پانی رو رہے ہو نا آؤ تو انہوں دا سترے جماعت السانی نو کیڑی کیڑی شے کیا کیا روئی ہے صرف سنی رونے والی شکل بنا پوے لیکن شیعہ تے واجب ہے رسول اللہ دی دھی دے دکھ پڑ لگا تیرے تے ہائے واجب ہے تے ہائے انج کری جے میں کوئی جنازہ پہ اٹھدا ہوئے تاہی عرش ویکھو تاہی عرش ویکھو بکا لہو رو رے آئے مسلے تے زخیمی حدیث قصہ ہے اللہ اکبر اللہ شاید میں سمجھا نہیں سکیا تاہیر لکھ وری بھائی تاہیر شیوے کھو اللہ سردہ ماتم قبول کری لہو رو رے آئے مسلے تے زخیمی سونی ہائی کی تھی تیرے واسے میں جملہ پڑھا جنے وہاں جنے دہت کوئی بجاوے نہ خالی بڑی دیر تو آیا کھڑی ہے سوال صدقہ جنے لئی محمد کھلو مسلیت زخیمی حدیث قصہ ہے جیندے لئی محمد کھلو گا رہا ہے مسلیت میں دعا کر کے جا رہا ہوں میں دعا دے کے جا رہا ہوں بھائی تیرا کرلانا ویکھے جس جس بندے رسول اللہ دی دھی دے دکھاں دے ہائے کی تھی ہے اللہ کفن چھ بے کفن رومے اللہ قبر چھ حسین رومے پچھلے ہائی نہیں کی تھی تو ہائی اتنی باواز بلند کر تیری دعا آج اس مجلس عزا چھ مستجاب ہو جاوے اللہ حسین دیمان دے سامنے حسین رومے جندے لئی محمد کھلو دارے ہون ہائی کریں کتنے نوجوانوں تو سا ہائی کریں بی بی راکھری میلا بی بی فرمائے یاری میری اچن وسیط ہے میری ایک وسیعت یاد رکھے آکے زہرہ کڑی وسیعت کیسی وسیعت بی بی رو رو کے فرمینے علی اکی مسلیت زخیمی حدیث قصہ ہے نہ قاتل کوئی میری میت کے آوے احمد بھائی آخری جملہ آخری فکرہ آخری مصرہ او پڑ لگا جتے بھین بھیرا دی مہر لگیے اگر تو سماعت کر لیا اے میرا قرآن تے ہاتھ میں ایتھے سلام کر جاواں گا اللہ اکبر مشکل ترین دعا دی جرا کے سیر تے ہاتھ